کرنا ہے سوال جو روزے کی دعا ہے، کیونکہ بعض لوگ تو روزہ کھلنے کے بعد پڑھتے ہیں، جی روز سننا تھا یا پہلے پڑھنا سننا؟ جی روزے کی دعا یعنی افطار کی دعا، افطار کی دعا جو ہے، ان کا سوال یہ ہے کہ افطار کی دعا کو افطار سے پہلے پڑھی جائے یا افطار کے بعد پڑھی جائے، یہ سوال ہے۔ تو آپ کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ افطار کی دعا افطار کرنے کے بعد پڑھنا چاہیے۔ جیسے کہ دیکھیے، جب آپ افطار کر رہے ہیں تو سب سے پہلے افطار کریں کیسے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اس کے بعد آپ کھجور ہو یا کوئی بھی چیز آپ کے پاس ہو، نمک ہو، کھجور ہو، پانی ہو، یہ تینوں چیزوں سے روزہ کھولنا سنت ہے۔ تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کے آپ کھا لیں، کھانے کے بعد آپ دعا پڑھ کیسے؟ اللہم لک صمت، مانا دیکھیے گا ایسا، اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا، کیا کیا؟ اللہم لک صمت، اے اللہ میں نے تیرے لیے کیا رکھا؟ روزہ رکھا۔ و علی رزق کا افطار، تو اور کیا ہے؟ پورے جو مجھے رزق دیا ہے اس سے میں نے افطار کیا، یہ مانا ہے، یہ بھی نہیں۔ اللہم لک صمت والا رزق کا افطر، تو یہ میں نے جو تجھے رزق دیا تھا تو میں نے کیا ہے، تجھے جو رزق دیا اس سے میں نے افطار کیا۔ تو اگر ہم یہ دعا افطار سے پہلے پڑھ لیں گے تو یہ جھوٹ ہو جائے گا، تجھے جو رزق دیا تھا افطار کیا، ابھی ہم کریں کہاں افطار؟ ابھی تو افطار نہیں کیے نا بھائی، جب افطار نہیں کیے تو اس سے افطار کرنے سے پہلے اگر ہم اس دعا کو کر لیے تو یہ تو جھوٹ ہو جائے، اور اللہ کی بارگاہ میں ایسی دعا کرنا جو جھوٹ پر مشتمل ہو وہ کیسے جائز ہو؟ تو اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ افطار آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھجور کھا لیں یا پانی پی لیں، اس کے بعد آپ کیا کریں، اللہم لک صمت والا رزق کا افطار، تو یہ دعا پڑھیں، اور افطار کے بعد بھی دعا پڑھنا یہ بھی سنت ہے، یہ بھی کیا ہے، سنت رسول ہے۔ اسی لیے افطار کے بعد دعا کرنی چاہیے، ہونا یہ چاہیے کہ افطار کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ جیسے ہی آپ دسترخوان بچھا لیں، افطاری رکھ لیں، رکھنے کے بعد آپ 5 منٹ پہلے یا 7 منٹ جتنا دیر بھی پہلے آپ بیٹھتے ہیں، تو اس وقت کیا ہے کہ بھی کسی سے گفتگو نہ کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب سورج کے ڈوبنے کا وقت قریب ہوتا ہے، سورج کا ڈوبنے کا وقت قریب ہوتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سورج کے ڈوبنے کے وقت انسان جو بھی دعا کرتا ہے اللہ ساری دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ تو آپ اگر افطار کے وقت یعنی جب افطار دسترخوان پر بیٹھیں گے تو آپ جب دعا کریں گے تو وہ تو سورج کے ڈوبنے کا وقت ہوگا، نبی کریم فرماتے ہیں کہ سورج کے ڈوبنے کے وقت، سورج کے نکلنے کے وقت اور زوال کے وقت، یہ 3 وقت دعا کرو اللہ کی بارگاہ، اللہ تعالیٰ تمہاری دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ تو آپ جب افطار کا دسترخوان پر بیٹھ جائے تو اس وقت جو بھی دعا کرے، مغفرت کی دعا کرے، توبہ کی دعا کرے، اپنے آل و اولاد کی اچھائی کی دعا کرے، جو بھی دعا کرے وہ دعا کر لیں، اس کے بعد بسم اللہ، جیسے ہی سائر ہو جائے یا وقت ہو جائے مغرب کا، کوئی ضروری نہیں کہ اذان کا انتظار کریں یا سائرن کا انتظار کریں، وقت دیکھیں کہ وقت ہو گیا یا نہیں ہو گیا، اگر وقت ہو گیا مغرب کا تو آپ بسم اللہ کر کے افطار کر لیں، اور جیسے ہی افطار کر لیں اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، اللہم لک صمت والا رزق کا افطار، تو مولا کریم میں نے جو روزہ رکھا تھا اور تو نے جو رزق دیا اس سے میں نے افطار کر لیا ہے، تو میری افطار کو اللہ کی بارگاہ میں قبول، یہ افطار ہونی چاہیے۔ تو یہ بھی دعا ایک، دوسری چیز یہ ہے کہ یہ مسئلہ تو ہو گیا، دوسرا مسئلہ یہ ذہن میں ہونا چاہیے کہ بہت سارے لوگ ہیں کہ کیا ہے، ہم تمام کے تمام لوگ، بہت سارے لوگوں کو یہ بات ہونا چاہیے کہ آج ہم برش جو کرتے ہیں، برش افطار یعنی روزے کی حالت میں، بہت سارے لوگ سوال کر رہے تھے میرے سے کہ برش کرنا کیا جائز ہے یا نہ جائز ہے۔ تو دیکھیے جس طرح آپ یہ مسواک کرتے ہیں، مسواک تو آج کل ایسا مسواک ہو گیا ہے جو چھال والا مسواک آ گیا، یا مگر بہتر یہ ہے کہ آپ مسواک کیا کریں، تازہ جو جھاڑ ہے، جیسے نیم کا جھاڑ ہے یا بلو کا جھاڑ ہے یا کوئی اور قسم کا جھاڑ ہے جو لگتا ہے، تو آپ تازہ مسواک جھاڑ سے توڑ کر کریں، آج تو سب کچھ بناوٹی ہو چکی ہے، آپ اس سے بنا رہے ہیں، اس سے بھی آپ مسواک کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ خرید رہے ہیں جا کر کے کہیں سے تو آپ وہ بھی خرید دے سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے، اس سے بھی مسواک کر سکتے ہیں، لیکن کیا ہے برش وغیرہ کرنا یا پیسٹ ڈال کر کے کرنا، یہ علماء نے اس سے کیا ہے احتیاط برتنے کو کہا ہے، اگرچہ جائز ہے، یعنی روزے کی حالت میں برش پیسٹ کے ذریعے برش کرنا اگرچہ جائز ہے، لیکن علماء نے احتیاط کرنے کا حکم دیا، احتیاط کرنے کا اس لیے حکم دیا کہ ہو سکتا ہے کہ جب آپ برش کر رہے ہو تو اس کا کچھ حصہ آپ کے حلق کے اندر چلا جائے،
ये बेहतर है। लेकिन अगर आप नहीं, आपको अगर जॉब वगैरह पर जाना है, कहीं भी जाना है, तो आपके अगर मुंह से बदबू आ रही है और सामने वाले से बात करना मकसद है और सामने वाला आपकी मुंह की बदबू को देख करके आपसे मुतनाफिर हो सकता है, आपसे परेशान हो सकता है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अपने मुंह को साफ करना हर मुसलमान के ऊपर जरूरी है ताकि सामने वाले को तकलीफ ना हो। तो इसीलिए क्या है, अगर किसी मुसलमान के पास जाएंगे तो मुसलमान को समझेगा कि ये रोजे से है, ये रोजे से, और उसके मुंह की बदबू भी अल्लाह के नजदीक मुश्को अंबर से अफजल है। लेकिन सामने वाले को हम कैसे समझाएं कि हम रोजे से? तो अल्लाह के नबी ने इसका भी तरीका बताया कि नजाफत से रखो कि आपके मुंह से बदबू ना। इसीलिए उलमा फरमाते हैं कि अगर किसी के मुंह से बदबू आने की बीमारी हो तो वो लौंग और इलायची का इस्तेमाल करे, इसलिए कि लौंग और इलायची में इतनी प्रोटीन मामला होता है कि इंसान के दांतों में जो बदबू देने वाले कीड़े होते हैं ना, वो लौंग और इलायची उस कीड़े को मार दिया करता है। तो ये हुक्म दिया गया है, तो इसीलिए हमको एहतियात करना चाहिए रोजे की हालत में, ज्यादा से ज्यादा एहतियात है, ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि बसा औकात छोटी सी छोटी चीज ऐसी है जो हमारे रोजे को खराब कर सकती है। तो आप हमेशा ये करें कि ज्यादा अपना वक्त क्या है, मस्जिदों में गुजार, या अगर मस्जिद में ना गुजार रहे हो तो आप अपना वक्त ज्यादा से ज्यादा घरों में गुजार, तिलावत कुरान में गुजार, क्योंकि आज वो लोग तो कुरान की तिलावत कर रहे हैं लेकिन वो लोग कुरान की तिलावत नहीं करते जो हाफिज नाम के हाफिज हो जाते हैं लेकिन कुरान की तिलावत करने के लिए बोले तो वो क्या समझते हैं, अरे भाई तो हाफिज है मुझे क्या जरूरत है कुरान की तिलावत। नहीं, ऐसा नहीं, ज्यादा से ज्यादा कुरान की तिलावत करें, अपने घरों में अपने बाल बच्चों को सही तरीके से इल्म हासिल करने की तौफीक दें, क्योंकि इल्म जब रहेगा ना तो आपको तमाम मसाइल का जरूर पता चलेगा। ठीक है, और कोई सवाल?